अस्सलाम अलैकुम। देख रहे हैं सर आपकी चाय कैसे घूम रही है। घूमती चाय न्याजी को भगाए, मंतकी अंजाम तक पहुंचाए। साइफर केस में बस मंतकी अंजाम साइफर केस में होगा और नवाज शरीफ को लाए। आखिरी वादा घूमती चाय का रह गया जी, नवाज शरीफ को वापस लाने का। तो नवाज शरीफ भी वापस आ रहे हैं, फिक्र न करें, इंशाल्लाह आ रहे हैं, धूमधाम से आ रहे हैं। नवाज शरीफ वापस आ रहे हैं तो तैयारियां हो रही हैं बहुत ज़्यादा। कॉर्नर मीटिंग्स जो है ना वो बड़ी शानदार तरीके से हो रही हैं। तो कुछ लोग कॉर्नर मीटिंग्स को जनाब नवाज नून लीग का वो कह रहे हैं जी नाकाम जलसा है। हालांकि वो कॉर्नर मीटिंग है, बड़ा जलसा तो लाहौर में होना है, आपको पता है 21 अक्टूबर को, और उससे पहले जो है वो कॉर्नर मीटिंग्स होंगी। ठीक है, कॉर्नर मीटिंग्स तो आप लोग भी शामिल हों कॉर्नर मीटिंग्स में, और हम भी इंशाल्लाह ताला शामिल होंगे। तो ये एक दो चम्मच जो है वो चावल के मैंने बचाए थे, मैंने कहा घूमती चाय के साथ ज़रा टेस्ट लेंगे। बिस्मिल्लाह। बहुत मज़े के हैं और ये घूमती चाय भी मज़े की है। अच्छा जी, इलेक्शन कमीशन में 3 दरखास्तें आ गई हैं इकट्ठी क्या कि पीटीआई को की रजिस्ट्रेशन ख़त्म की जाए, पीटीआई को जो कोई इंतखाबी निशान मिलने वाले हैं वो ख़त्म किए जाएं। इमरान खान नाअहल हो चुके हैं, उनकी पूरी जमात पे पाबंदी होनी चाहिए। तो इस तरह की दरखास्तें आ गई हैं। हम और जब कोई दरख्वास्त आ जाती है ना उसका फ़ैसला भी होता है। 10 अक्टूबर को उसके ऊपर बहस होगी, 10 अक्टूबर के ऊपर। जो दरख्वास्त गुजार है उनसे पूछा जाएगा कि भाई तुम क्यों ख़त्म करना चाहते हो पीटीआई को, कि तुम क्यों ख़त्म करना चाहते हो। ठीक है ये वाली। तो दूसरा जनाब, आज फ़र्द जुर्म आयद हो रही है, इधर से गेम तेज़ होगी। ये जो कानूनी नुक्ते हैं ना जो आपको बताते हैं, मैंने आपको मेरी वीडियो देख लें कल सुबह की, मैंने आपको कह दिया था ये नूरा कुश्ती है। जस्टिस आमिर फ़ारूक और इमरान खान की एक दूसरे पे जो इल्ज़ाम तराशी है वो नूरा कुश्ती है। इसने ज़मानत लेनी है और उसने 9 की 9 ज़मानतें जो खारिज हुई थी वो बहाल की हैं। आप देख लें, मैंने एक एक चीज़ उसकी बताई है। जो 3 साल की इमरान खान को सज़ा हुई है वो किसने बहाल की है? जस्टिस आमिर फ़ारूक ने। सारे केस वो उसको कर रहे हैं, दबाव में या ट्रक में ये हम नहीं कह सकते, लेकिन सारे केस ऊपर से मुखालफत है और नीचे से सारे केस जो है वो आमिर फ़ारूक अपने पास रख के अपने पास ही कर रहे हैं। दोस्तों, जो इमरान खान के तरीक़े वारदात है ना, मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से बताऊं, यकीन करें वो साजिश पे मबनी होते हैं हर चीज़। मसलन साजिश क्या होती है, ऊपर से आप कहें जी कि बिजली यार थोड़ी जलाओ बिल बड़ा ज़्यादा आ जाएगा, और अंदर से मुलाजिम को कहें कि सारे पंखे चला दो, सारे बल्ब जला दो, लेकिन ऊपर से वो कहे यार बिजली कम इस्तेमाल किया करो, इससे जो है ना वो बड़ा फ़र्क पड़ जाता है। ये मुनाफ़क़त होती है, साजिश होती है। इमरान खान की सारी ज़िंदगी इसी चीज़ के ऊपर पड़ी है, इसी चीज़ के ऊपर है शुरू से लेके। जब वो एचिसन में कॉलेज में पढ़ते थे तब से लेके सारी उम्र यही चंदे बंदे उसने इकट्ठे किए हैं, घपले किए हैं, अयाशियाँ की हैं, प्ले बॉय रहा है। आपको रहा नहीं है, रहा है। चले सर जी हम सब गुनहगार हैं। तो जब आप अपने आप को कौमी हीरो के तौर पे पेश करते हैं,
یا آپ سیاست میں آ رہے ہیں اور اپنے آپ کو وزیر اعظم کے لیے پیش کرتے ہیں، پھر آپ برائیاں چھوڑ بھی دیتے ہیں، توبہ طائب ہو جاتے ہیں نا. توبہ کا دروازہ تو کھلا ہے، لیکن کوئی آخر دم تک توبہ طائب نہ ہو تو اس کا کیا کیا جائے. ابھی بھی سازش کے ذریعے سارا کچھ ہو رہا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت کا ڈھیلا پن ہے کہ روزانہ عمران سے ملاقاتیں ہوتی ہیں، روزانہ، اور فیملی کی بھی، وکیلوں کی بھی، اور اوپر سے شور ہے کہ جی ملاقات نہیں کرنے دے رہے، کھانا باہر سے نہیں کھانے دے رہے، یہ وہ، ہر چیز، ساری سہولتیں اس کو ملی ہوئی ہیں جو وہ دوسروں کو نہیں دینا چاہتا تھا. ٹھیک ہے، تو آج جو اس کے اوپر فرد جرم لگنی ہے نا، وہ کمال کی ہے. اور اس کے بعد بے شک گنتی پہ آپ دن شروع کر دینا، الٹے گنتی، 30، 29، 28، 27، 26، ایسے نیچے نیچے آتے، 5، 4، 3، 2، 1، اور سزائے موت. یہ والی سزا ہونی ہے عمران خان کو، یہ والی ذہن میں رکھ لینا، کیونکہ سائفر کی اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے سزا ہی ایسی ہے. اور یہ جو سید عاصم منیر صاحب کا آج میں نے تفصیل جب دیکھی ہے، تو وہ افغان مہاجرین کی جو واپسی کا انہوں نے کہا ہے، وہ انہوں نے اپنے ہاتھ میں کمان لے لی ہے. تو میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر وہ اپنے ہاتھ میں کمان لے لیں گے تو پھر وہ کامیاب بھی ہو جائیں گے. ٹھیک ہے نا، تو یہ بات ہے. ہاں جی، ایک اور ملاقات ہوئی ہے جی شاہد خاقان عباسی کی. مجھے سمجھ نہیں آتی، جب شاہد خاقان عباسی نواز شریف سے ملاقات کر کے باہر نکلے تو اس نے جو باتیں کی ہیں نا، تو مجھے ملاقات کی سمجھ نہیں آئی کہ نواز شریف صاحب نے اس کو ملنے پہ کیوں راضی ہوئے. مثلا جب وہ مل کے ایسے باہر آئے تو اس نے کہا جی کہ میں انتخابات کا قائل ہی نہیں ہوں، یعنی میری نظر میں انتخابات ہونے ہی نہیں چاہیے، پہلے ملک کے حالات ٹھیک کرو اور پھر انتخابات ہوں. یہ شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے. ایک دوسرا انہوں نے کہا جی کہ سیاسی پارٹی وقت کی ضرورت ہے اور سیاسی پارٹی ضرور بنے گی. تو بھائی تو پھر امب لین گیا سے ہیں، نواز شریف نو کیوں ملن گیا سے؟ نواز شریف کی پارٹی مسلم لیگ نون موجود ہے، وہ انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں، اور تم آ کے باہر بالکل الٹ باتیں کر رہے ہو. تو پھر نواز شریف نو لاہور تو لندن ملن واسطے تو امب لین گیا سے. یہ ہم کہہ سکتے ہیں نا، ہم یہ کہہ سکتے ہیں. بہرحال اس کی کوئی سمجھ نہیں آئی کہ اس کے سر پیر کیا ہے. اس کے ذہن میں آیا ہوا ہے کہ میں نئی پارٹی بناؤں. بنا کے دیکھ لو بھائی، دیکھ لو، بڑے بڑے لوگوں نے قسمت آزمائی کی ہے، آپ کو توڑا گیا ہے. آپ کو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب آپ کو توڑ رہے ہیں، آپ کو جناب یہ مفتاح اسماعیل صاحب کے حوالے سے باتیں آ رہی ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ بنائیں، نئی پارٹی بنائیں، اس کے دیکھتے ہیں کہ وہ کتنے پانی میں. اور جب آپ انتخابات کے قائل ہی نہیں ہیں، انتخابات کو اچھا ہی نہیں سمجھ رہے، تو پھر نئی پارٹی کس واسطے؟ پھر یہی کہنا پڑے گا کہ نئی پارٹی امب لین واسطے بنا رہے ہو، جدوں الیکشن ہی نہیں لڑنا. تو یہ صورتحال ہے. باقی میرے پیارے دوستو، یہ میرے پاس مجھے یہ جو افغان مہاجرین کا آپریشن ہے نا، یہ مجھے بڑا خطرناک لگ رہا ہے. اور اس کو اگر گہرائی سے دیکھا جائے تو اس میں آپ کو شاید کوئی سازش یا وہ بھی شامل ہو جائے کہ ملک کے حالات اتنے خراب ہو جائیں کہ الیکشن نہ ہو سکیں. اور آج فیصل واڈا صاحب کہہ رہے تھے کہ مجھے جنوری میں الیکشن ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اور فیصل واڈا اپنے آپ کو اسٹیبلشمنٹ کا بندہ بتاتا ہے. میں جی اسٹیبلشمنٹ کے بڑے قریب ہوں. تو اس سے جب حامد میر نے پوچھا تو اس نے کہا جی کہ مجھے کوئی الیکشن جو ہے نا ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. اور پھر عین موقع پہ افغان مہاجرین کا جو ہے وہ آپریشن، کچھ آپ کو سمجھ آتا ہے؟
جن کو سمجھ آتا ہے وہ بتائیں، پھر دیکھتے ہیں کہ اللہ ہی جانے کون بشر ہے، پھر کل ہم آپ کے سامنے تبصرہ کریں گے، ٹھیک ہے؟ تو جناب تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو. لائک کرو، شیئر کرو، ہاں سبسکرائب کرو اور کرواؤ، ٹھیک ہے؟